بسم اللہ الرحمن الرحیم، ایاک نعبد و ایاک نستعین۔ میرے نہایت ہی محترم قاضی انور صاحب، لا منسٹر صاحب، سپیکر صاحب، ڈپٹی سپیکر صاحبہ، عمر ایوب صاحب، سواتی صاحب، اے جی صاحب، معزز منسٹرز، ایم پی ایز، ایم این ایز، اور قابل قدر یہاں پر تمام ہائی کورٹ بارز کے، ڈسٹرکٹ بار کے صدور، عہدیدار اور میرے آئی ایل ایف کے ساتھی، السلام علیکم۔ مجھے نہایت خوشی ہے آپ کے سامنے یہاں پہ کھڑا ہو کر کہ میں یہاں پہ آپ کے سامنے کھڑا ہوں اور آپ سے بات کر رہا ہوں، کیونکہ آپ کی جو ذمہ داری ہے، جس طرح ہر انسان کی اس دنیا میں آنے کے بعد ایک ذمہ داری لگائی جاتی ہے، اللہ تعالیٰ جن لوگوں پہ زیادہ کرم ہوتا ہے اس کا، ان کو پھر زیادہ ذمہ داریاں دیتا ہے، کیونکہ ان سے امید ہوتی ہے اللہ تعالیٰ کو کہ وہ امیدوں پہ پورا اتر کر اس کی مخلوق کی خدمت کریں گے، اور جو لوگ پھر ان ذمہ داریوں پر پورا اس کرم کے بعد نہیں اترتے تو اس جہان میں پھر اس نے کہا کہ میں ان سے سوال بھی سخت کروں گا۔ تو آپ لوگوں کے پاس جو ذمہ داری ہے وہ ہے عدل اور انصاف کی، کہ آپ نے اس ریاست میں رہنے والے شہریوں کو انصاف دینا ہے، اور میں سمجھتا ہوں کہ قومیں اور معاشرے ترقی تب کرتے ہیں اور قومیں تب بنتی ہیں کہ جب قومیں اپنے سسٹم میں انصاف کو امپلیمنٹ کرتی ہیں، کیونکہ میرٹ سسٹم بھی انصاف ہی ہے، اور انصاف جب نہیں ملتا اور ریاست کا شہری جب تک اس سکون میں نہ ہو کہ مجھے انصاف ملے گا، جب تک وہ یہ محسوس نہ کرے کہ مجھے انصاف ملے گا، تو اس کو آپ جو کچھ بھی مہیا کر دیں بنیادی سہولیات میں، وہ پرسکون نہیں ہو سکتا۔ سکون اس کو اس چیز سے ملے گا کہ جب اس کو پتہ ہوا کہ میں، میرے گھر والے، میرے بچے، میری بیٹی، میری ماں، میرا نوجوان، میری قوم اس وقت محفوظ ہے انصاف کے حوالے سے۔ انفارچونیٹلی ہم لوگ ایسا نہیں کر سکے، اور اس کی وجہ یہ ہوئی کہ ہم نے ہر چیز کو ایک تو پولیٹیسائز کیا، اور ایک جو میں کا بت، ہم کہتے ہیں کہ میں کا بت توڑنا ضروری ہے، ہم نے وہ میں کا بت نہیں توڑا، ہم نے کمپرومائز کیا کسی کے حق کو نظر آتے ہوئے کہ ہم کھا رہے ہیں، ہم نے کمپرومائز کیا، کیونکہ اس میں یا تو ہمارا ذاتی کوئی مفاد شامل تھا اور یا ہمارے کسی ذاتی تعلق کی وجہ سے اس کا مفاد شامل تھا، اور یہی وجہ ہے کہ آج ہمارا عدالتی نظام بدقسمتی سے دنیا میں جس نمبر پہ آتا ہے، وہ نمبر لیتے ہوئے بھی ہمیں شرم آتی ہے، کیونکہ یہ باتیں آن ریکارڈ ہو جاتی ہیں، اور آن ریکارڈ میں پھر دنیا جب سنتی ہے، جس کو پتہ نہ ہو کہ ہمارا کون سا نمبر ہے، تو میں نہیں سمجھتا کہ میں وہ نمبر ان کو بتاؤں، لیکن نہایت ہی افسوسناک ہے۔ اب اس کو ٹھیک کس نے کرنا ہے؟ اس کو ٹھیک ہم نے کرنا ہے، کوئی باہر سے آ کے ٹھیک نہیں کر سکتا اس کو۔ میں سب سے پہلے تو اپنے تمام جتنے بھی میرے وکلاء بھائی ہیں، ان سے یہ ریکویسٹ کروں گا کہ آپ کو سمجھ آ جاتی ہے، میں آپ کو آرڈر نہیں کر سکتا، میں آپ کو ریکویسٹ کر سکتا ہوں کہ آپ لوگ جب سمجھ جاتے ہیں کہ یہ اس کیس کے اندر، یہ جو بندہ جو میں اس کا کیس لے رہا ہوں، یہ انصاف پر بمبی نہیں ہے، اس میں نہیں ہے وہ دلائل، وہ چیزیں کہ جس کے لیے میں اس کے لیے فائٹ کر سکوں اور ایک کیس لے سکوں، تو ایسا کیس نہ لیا کریں، کیونکہ آپ جان جاتے ہیں بہت سے کیسوں میں کہ غلط کیا ہے، صحیح کیا ہے۔ بہت سے کیسز میں تو ایک ڈیبیٹ اور پھر گواہیاں اور چیزیں سامنے آتی ہیں، جسے پتہ چلتا ہے، کچھ کیس بڑے آبویس ہوتے ہیں جن سے صاف پتہ چل رہا ہوتا ہے کہ یہ انصاف پر مبنی نہیں ہے، ان کو نہ لیا کریں، ریجیکٹ دیم، تاکہ یہ برڈن کم ہو۔ دوسرا، میں بحثیت وزیر اعلیٰ اپنے جو میرے حکومت کے جتنے بھی وکلاء ہمارے جو اے جیز ہوتے ہیں یا ڈی اے جیز ہوتے ہیں، ان کو میں یہ بات بحثیت وزیر اعلیٰ کر رہا ہوں کہ اگر حکومت کا کیس لڑتے ہوئے آپ یہ سمجھ رہے ہیں کہ حکومت غلط پوزیشن لے رہی ہے اور اس سے کسی انسان کی ناانصافی ہوگی کسی انسان کے ساتھ، تو بالکل وہ کیس آپ بھریں، میں آپ کو سلام پیش کروں گا، کیونکہ میں نہیں چاہتا کہ حکومت کے فائدے کے لیے میں کسی انسان کا حق چھینوں، اور ایسا حق چھین کر حکومت کو اگر فائدہ ہوتا ہے تو یہ فائدہ نہیں بلکہ حکومت کا، اس سسٹم کا ایک بہت بڑا نقصان ہے۔ آپ نے حق کا ساتھ دینا ہے، آپ ڈیفینڈ کرے جب چلے جاتے ہیں
تو اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ آپ غلط چیز کو ڈیفینڈ کریں گے. یہ میں پالیسی دے رہا ہوں آپ کو, آپ نے حق کو ڈیفینڈ کرنا ہے. اگر وہ حق اس طرف ہے تو زیادتی کر کے آپ اس کو اس طرف نہ لائیں, کیونکہ اس سے شاید عارضی طور پر تو ہمیں لگے کہ ایک یہ چیز ہم نے فائدہ لے لیا ہے, حکومت کو دے دیا ہے, لیکن جس بندے کے ساتھ ہم نے انصافی کریں گے وہ ہمارے اوپر ایک دھبا ہوگا, ایک داغ ہوگا. تو نا انصافی بالکل نہیں کرنی, میرٹ کے اوپر کیس کرنے ہیں. آپ کا مقصد انصاف دینا ہے, کیس نہیں جیتنا. کسی کا حق کھا کر کیس جیتنا میرے خیال میں ناکامی ہے, جیت نہیں ہے. یہ میری ایک سوچ ہے جو میں آپ سے شیئر کرنا چاہتا ہوں. اب رول آف لا جب تک ہمارے اس سسٹم کے اندر ہم اس کو امپوز نہیں کریں گے تب تک ہم پیچھے ہی جاتے جائیں گے اور پیچھے ہی جاتے جائیں گے. آئین کی بالادستی ہمارے پر فرض ہے. ہمارے ملک میں یہ آئین بار بار ٹوٹ چکا ہے, آج تک سزا نہیں ہوئی. یہ آئین پھر ٹوٹے گا, پھر کوئی جرأت کرے گا اس کو توڑنے کی, بار بار جرأت کرے گا توڑنے کی, کیونکہ سزا نہیں ہو رہی. جب سزا ہوگی تو کوئی جرأت نہیں کرے گا. ہم نے یہ فیصلہ کرنا ہے کہ ہم نے آئین توڑنے والوں کو آئین کے مطابق جو سزا بتائی گئی ہے وہ دلوانی ہے, اور سب نے کسی سیاسی پارٹی کا ہو کر, کسی سیاسی پارٹی کے ساتھ منسلک کے ہو کر یہ نہیں سوچنا کہ میری پارٹی کا ڈائریکٹو کیا ہے. آپ نے یہ سوچنا ہے کہ آپ کو ایز اے انسان, ایز اے پاکستانی شہری کیا حکم دیا گیا ہے. جب ہم نے یہ سوچ ڈیولپ کر لی, اس دن ہمارے 99% مسئلے حل ہو جائیں گے. ہم نے ہر چیز کو پولیٹیسائز کر کے اپنی سوچ کو پولیٹیسائز کر دیا ہے. میں اس چیز کو سپورٹ کرنا شروع کر دیتا ہوں کہ جو میرے آزاد سوچ کے مطابق ٹھیک نہیں ہوتی, کسی کی وجہ سے کرتا ہوں. مجھے کہتے ہیں کہ آپ کا لہجہ بڑا سخت ہے. ٹھیک ہے, میں لہجہ نرم کر لیتا ہوں, لیکن میری سوچ اور میرا نظریہ کبھی بھی کوئی نہیں بدل سکتا, اس کو کبھی بھی کوئی قید نہیں کر سکتا. لہجے میں, بات کرنے میں نرمی یا سختی میں تو میرا کنٹرول ہے, لیکن میری سوچ کے اوپر جو مجھے اللہ تعالیٰ کا حکم ہے, جو مجھے اس آئین کے مطابق اس آئین کا حکم ہے, جو میرا نظریہ ہے, اس کے اوپر میں بات دھیمے کروں یا میں بات سخت کروں, میں وہ بات کروں گا, کیونکہ مجھے آزادی چاہیے. میرے آبا اجداد نے اس آزادی کے لیے جانی اور مالی قربانیاں دی ہیں, اور اگر میں اپنی آزاد سوچ کو اسی طرح سے کنورٹ نہیں کروں گا اپنے بچوں کے لیے, تو کل میرے بچے غلام بنیں گے. میں سر جھکاؤں گا نہیں, کٹواؤں گا ضرور. میں اپنی آزادی کے اوپر کمپرومائز نہیں کروں گا. جس دن ہم سب نے بحیثیت قوم یہ فیصلہ کر لیا, تو نہ کوئی ہمارا سر جھکا سکتا ہے, نہ کوئی ہمارا سر کاٹ سکتا ہے, نہ کوئی ہمارے اوپر غیر عینی اقدام مسلط کر سکتا ہے, اور نہ ہی کوئی ہماری سوچ کو دفنا سکتا ہے. ہم نے یہ فیصلہ کرنا ہے. وہ ایک نعرہ میں سنتا ہوں ہر جگہ پہ کہ ایک ریاست دو دستور, آپ لوگوں کا ہی نعرہ ہے. آپ سے ہمیں ملا نامنظور, نامنظور. اللہ تعالیٰ ایک ذات ہے, قرآن مجید ہماری ایک کتاب ہے, رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم ہمارے آخری نبی ہیں. ہمیں ایک چیز اور ایک راستہ بتایا گیا ہے, وہ راستہ اور اس کے راستے کے اوپر سزا اور جزا میں فرق جب تک ہوگا کبھی بھی معاشرہ ترقی نہیں کرے گا, کبھی بھی انصاف نہیں ملے گا. میرے لیے قانون اور, امیر کے لیے اور, غریب کے لیے اور, طاقتور کے لیے اور, جب تک یہ نظام چلے گا آپ انصاف کا معاشرہ قائم نہیں کر سکتے. اور اگر آپ انصاف کا معاشرہ قائم نہیں کر رہے, تو اس کا مطلب ہے کہ اپنی بچوں کو, اپنی قوم کو, اپنی نسلوں کو آپ غلام بنانے کی طرف جا رہے ہیں, اور یہ اتنا بڑا جرم ہے. میں سمجھتا ہوں کہ اس سے بڑا جرم کوئی دنیا میں نہیں ہو سکتا. سب سے بڑی اللہ تعالیٰ کی نعمت پانی کے بعد آزادی ہے. میں اپنی آزادی پہ کمپرومائز کر جاؤں, اس سے بہتر ہے میں مر کیوں نہ جاؤں. لیکن ہم کمپرومائز کر رہے ہیں, کیوں کہ ہمارے اوپر ایسے لوگ مسلط ہو گئے ہیں کہ ذاتی انا میں, ذاتی ضد میں, ذاتی مفاد میں ہم لوگ اجتماعی قومی مفاد کو پیچھے چھوڑ دیتے ہیں, اور یہی وجہ ہے کہ ہمارے ملک میں یہ بار بار ہو رہا ہے. اور یہ ہو رہا ہے, اور اس کو کس نے روکنا ہے آخر؟
کب تک ہم نے برداشت کرنا ہے؟ اگر میں یہ سمجھتا ہوں کہ آج اس کی بہن کے ساتھ یہ ہوا، اس کے بھائی کے ساتھ یہ ہوا، اس کے بیٹے کے ساتھ یہ ہوا، اس کے ساتھ یہ ہوا، اور یہ سمجھتا ہوں کہ میرے ساتھ نہیں ہوگا، تو میں دنیا کا بے وقوف ترین انسان ہوں. آج اس کے ساتھ ہو رہا ہے، میں نے آواز نہ اٹھائی، کل میرے ساتھ ہوگا. مکافات عمل قرآن کے اندر کیوں حکم دیا گیا ہے کہ آپ نے جابر حکمران کے خلاف آپ نے آواز بلند کرنی ہے، یہ جہاد، اس کو جہاد کہا گیا ہے. پھر یہ کہا گیا ہے کہ اگر اس کے بعد مزید بھی آپ سمجھتے ہیں کہ مزید آگے بڑھنا ہے، تو پھر جان کا بھی جہاد، جانی جہاد کا میں قرآن میں حکم ہے. اگر یہ بات میں کروں تو کوئی مجھے کہے کہ تم لوگوں کو اکسا رہے ہو، میں اکسا نہیں رہا، مجھے میرے قرآن نے حکم دیا ہے. مجھے یہ بات قرآن نے جب بتائی ہے، اللہ تعالیٰ کا حکم ہے، مجھے پتہ ہے، میں یہ حکم اپنے ان لوگوں کو جن کو نہیں پتا ان کو بتاؤں گا، یاد دلاؤں گا، بار بار یاد دلاؤں گا. وہ عمل کرے یا نہ کرے وہ ان کا کام ہے، میرا یہ فرض ہے میں ان کو بتاؤں گا، اور میں خود اس پہ عمل بھی کروں گا، اس سے مجھے کوئی نہیں روک سکتا. کوئی ناراض ہو جاتا ہے کہ آپ ہمارا نام نہ لیں، میں جھوٹ بولوں آپ کو، میں چاپلوسی کروں آپ کی، میں نہ بتاؤں آپ کو، میں منافق بن جاؤں، میں نہ بتاؤں آپ کو کہ آپ کے بارے میں لوگ کیا سوچ رہے ہیں، میں نہ بتاؤں کہ آپ کے عمل سے، آپ کے اقدامات سے نفرت پھیل رہی ہے، میں نہ بتاؤں کہ آپ یہ جو کام کر رہے ہیں یہ آئین کی خلاف ورزی ہے، قانون کی خلاف ورزی ہے، میں نہ بتاؤں آپ کو. میں آپ کا غلام نہیں ہوں، میں آپ کا غلام نہیں ہوں، میں آزاد ہوں، اور اگر میں آزاد ہوں تو میری آزادی مجھ سے کوئی نہ چھین سکتا ہے، میری زبان نہ کوئی بند کر سکتا ہے. ہاں اصلاح ہے، میں اگر کہتا ہوں آپ کرو، میرے میں غلطی ہے، اپنی اصلاح کے لیے میں تیار ہوں، اصلاح کے لیے تیار ہوں، منافقت کے لیے تیار نہیں ہوں. آج ہمیں عہد کریں، آج ہمیں عہد کریں کہ اپنی ذاتی پسند ناپسند، اپنے ذاتی مفاد سے بالا تر ہو کر، سیاسی وابستگیوں سے بالا تر ہو کر، ہم نے ایک بات کرنی ہے، اور وہ یہ ہے کہ ہمارے ملک کا قانون، ہمارے ملک کا آئین، اسلام کا بتایا ہوا راستہ، انسانیت کے بتائے کے بارے میں بتائے ہوئے حکم پہ ہم نے عمل درآمد کرنا ہے. نہ ہم میں کوئی غریب رہے گا، نہ ہم میں کوئی کمزور رہے گا، نہ ہم میں کوئی غیر قانونی اقدام کسی کے ساتھ ہونے کی کسی کی جرات رہے گی. فیصلہ ایک دفعہ کرنا ہے بس، فیصلہ ہم نے کرنا ہے، اپنے آپ سے شروع کرنا ہے، اپنے آپ سے شروع کرنا ہے، اور ہمیں یہ شروع کرنا پڑے گا، کیونکہ جو حالات جس طرف جا رہے ہیں اور جس طرف ہم دیکھ رہے ہیں اس ملک کے، آج اس صوبے کے اندر اتنے بڑے چیلنجز مجھے جو آئے وزیر اعلیٰ بن کے، کس کی وجہ سے آئے؟ ان لوگوں کے غلط اقدامات کی وجہ سے جنہوں نے اسی پولیس کو جو بہترین پولیس بتائی جاتی تھی، اس پشتون کلچر کو جو ہمارے بیوروکریٹس ہیں، زیادہ تر ہمارے یہاں کے لوگ ہمارے بیوروکریٹس ہمارے پشتون ہیں، اس پشتون کلچر کو، اس صوبے کے اس رہنے والے ہر لوگوں کے کلچر کو جس کی مثال ملتی تھی، کس نے تباہ کیا؟ ایسے حکمرانوں نے آ کر جنہوں نے ان سے وہ غلط کام کرائے جو وہ کرنا بھی نہیں چاہتے تھے، اور پورے معاشرے کو جو ہے نا گندا، پورے تالاب کو گندا کر دیا، اور اس کو صاف کرنے میں ہمیں ٹائم لگ رہا ہے. وہ لوگ خوش شرمندہ ہیں اندر سے، ان کے اپنے ضمیر کوس رہے ہیں ان کو کہ انہوں نے جو کیا وہ غلط کیا، جس نے کروایا قصوروار وہ ہے. میں سمجھتا ہوں کہ اگر نظام جو کراتا ہے، جو نظام کو چلا رہا ہے، وہ اگر اپنے نیچے والے بندے سے کوئی کام کراتا ہے، تو میں اس بندے کو قصوروار نہیں ٹھہراتا، میں وہ نظام چلانے والے کو اور نظام قصوروار ٹھہراتا ہوں. قصوروار وہ ہے، اور قصوروار ٹھہرانا پڑے گا، بتانا پڑے گا. او ریفرنڈم کر لیتے ہیں، آپ کو چاپلوس چمچے جو آپ کے سجے کھبے بیٹھ جاتے ہیں، وہ آپ کو کہتے ہیں ہاں ہاں بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں آپ، میں نہ چاپلوس ہوں، نہ میں کسی کا چمچا ہوں، نہ میں کسی کا غلام ہوں. میں آپ سے کہتا ہوں کہ آپ اس قوم سے پوچھیں، آپ اس قوم میں جائیں، آپ لوگوں سے پوچھیں، تو آپ کو پتہ چلے گا کہ آپ کے اس بات کے بارے میں کسی کی کیا سوچ ہے. میرے اوپر کوئی بندہ میرے اوپر آ کے، صافی بھی ہمارے بھائی ہیں، ہم میں سے ہی ہیں، آپ کا بھائی ہے، میرا بھائی ہے، میری کردار خوشی کے لیے میرے پہ کچھ بھی بول دے تو خیر ہے. میں کہہ دوں کہ کچھ لوگ پاکستان کے لیے بات نہیں کرتے، پاکستان میں قانون کی بلادستی کی بات نہیں کرتے، پاکستان میں آئین کی بلادستی کی بات نہیں کرتے، پاکستان میں ہونے والے
کرپشن کے اوپر جو آج تک ہو رہا ہے اور اس کے اوپر اتنے بڑے بڑے کیسز ہیں اور ان لوگوں پہ بات نہیں کرتے تو پھر میرے پیچھے شروع. تو میں نشاندہی نہ کروں, جب میں نشاندہی نہیں کروں گا تو اصلاح کیسے ہوگی؟ اگر آپ میری نشاندہی نہیں کریں گے تو میری اصلاح کیسے ہوگی؟ اگر میرے ارد گرد وہی لوگ رہیں گے جو کہیں شاباش ویل ڈن, شاباش زبردست, اب تو بالکل ٹھیک جا رہے ہیں, اور میں پستی کی طرف جا رہا ہوں, تو آپ تو میرا یہ جہان اور وہ جہان دونوں کو برباد کر رہے ہو. تو کم از کم ہم تو ایسا نہیں بن سکتے. سچ بولنے کا ہمیں حکم ہے, قرآن میں حکم ہے, حق کے ساتھ کھڑا ہونے کا ہمیں قرآن میں حکم ہے. آپ جبر کے ذریعے, سختی کے ذریعے, پریشر کے ذریعے, کسی کرسی کے لیے, کسی اقتدار کے لیے, آپ مجھ سے میرا مذہب کا بتایا ہوا راستہ آپ مجھے چھیننا چاہتے ہو. میں آپ سے ایک ریکویسٹ کرتا ہوں, جو بھی آپ یہاں بہت لوگ موجود ہیں, اور مجھے بڑی خوشی ہے کہ بار میں چونکہ خود پالیٹکس میں ہوں بڑے عرصے سے, جو بار کے الیکشن ہوتے ہیں اس میں زیادہ تر اپنی وہ جو گروپ بنے ہوئے ہیں وہ گروپ بندی تو ہوتی ہے, پارٹی کی بنیاد پہ نہیں ہوتے. اور میں نے آج تک اس لیے جو بار کے الیکشن ہوتے رہے تو اس میں مجھ سے جب رابطہ کر کیا لوگوں نے کہ جی ووٹ کے حساب سے, تو میں نے کہا یار میں نے پہلے جب میں سیاست شروع کی تو میرے کچھ یار دوست اس طرح ہوتے ہیں نظر آتے ہیں کہ آپ کے ساتھ ہیں, جب میں نے ان کو ووٹ کا بولا تو مجھے انہوں نے کہا کہ یار وہ فلانا ہمارا استاد کھڑا ہوا ہے, یہ ہمارا استاد ہے, یہ ہمارا کلیگ ہے. تو میں سمجھ گیا کہ اس کے اندر جو بات چیت ہے وہ ایک اور طرح کی ہے, تو اس ووٹوں کی اس پالیٹکس میں نہیں جانا چاہیے. میں آپ کو اس حیثیت سے دیکھ کر آپ سے یہ کہتا ہوں کہ کیا ایک بندہ ایک جرم کرے اور اس کو سزا اس کی ملے, اور دوسرا بندہ وہی جرم کرے اس کی سزا نہ ملے, کیا آپ کو قانون کی کتاب میں کہیں یہ لکھا ہوا ملا ہے؟ اگر ملا ہے تو بالکل آپ کریں اس کو, اگر نہیں ملا تو پھر یہ دو پاکستان نہیں چل سکتے, یہ دو قانون نہیں چل سکتے, یہ دو نظام نہیں چل سکتے. اس پہ ہمیں سٹینڈ لینا پڑے گا, اس پہ ہمیں سٹینڈ لینا پڑے گا. آج میرا لیڈر جس کیس کے اندر ہے, اس توشہ خانہ کے اندر لیگلی چیز اس نے اگر لی ہے تو جیل کاٹ رہا ہے, اور انلیگل لینے والے اقتدار میں بیٹھے ہیں. میں کسی پارٹی پہ بات نہیں کر رہا, شاید میں نے بھی لی ہو, آئیں میرا بھی احتساب کریں. لیکن مجھے افسوس اس بات کا ہے کہ لیگل لینے پہ سزا ہے, انلیگل لینے پہ سزا نہیں, کیونکہ ہم نے سسٹم وکٹمائزیشن بنا لیا ہے. نیب احتساب کے لیے نہیں بنی ہوئی, نیب وکٹمائز کرنے کے لیے بنی ہوئی ہے. ادارے احتساب کے لیے نہیں ہیں, وکٹمائز کرنے کے لیے ہیں. اگر میری پولیس بجائے انصاف دینے کے قانون پہ عمل درآمد کرانے کے جب وہ استعمال ہوگی کسی کے ساتھ وکٹمائز کرنے کے لیے, انتقام لینے کے لیے, تو یہ نظام نہیں چل سکتا. اور یہ نظام نیچے جاتا جاتا اس حد تک جا چکا ہے کہ آج ہمارے پاس اس ملک کے اندر ایک بھی سونے والا شخص طاقتور سے طاقتور اور کمزور سے کمزور یہ محسوس نہیں کرتا کہ میں محفوظ ہوں. ایسا ہی ہے نا, نہیں کرتا محفوظ. جب ایک طاقتور شخص سے لے کر ایک کمزور سے کمزور شخص یہ محسوس نہیں کرے گا کہ میں محفوظ ہوں, تو آپ مجھے بتائیں ہم کس طرف جا رہے ہیں, ان وچ ڈائریکشن وی آر لیڈنگ. اس کے لیے ہم نے آواز اٹھانی ہے. میری آپ سے ریکویسٹ ہے کہ آپ ہی وہ لوگ ہیں, بالا تر ہو کر میرٹ پہ آپ یہ دیکھیں کہ یہ جو میں آپ بولوں کسی کو پسند نہ آئے اور میرے پہ ایف آئی آر کر لے. میری آپ کی بات مجھے پسند نہ آئے میں آپ ایف آئی آر کر دوں, کہ اللہ تعالیٰ نے مرسم مجھے اس لیے دیا ہے. الحمدللہ ہم نے مثال قائم کی ہے اس صوبے کے اندر, ایک شخص یہ کہہ دے جس نے میرے ساتھ بھی زیادتی کی ہے, جس نے میرے گھر کو توڑا ہے, جس نے میرے گھر کے اندر گھس کے قانون کو توڑا ہے, میں نے اس تک نہیں کیا. طاقت تو میرے پاس آ گئی تھی, کیونکہ میں نے اس لیے نہیں کیا کہ اگر میں یہ کرتا تو پھر میں اپنے نظریے کے خلاف جا رہا تھا. یہ سب میرے یہاں بھی ٹیم کافی لوگ بیٹھے ہوئے ہیں یہاں پر, سب کو میں نے سمجھایا, سب کو میں نے کہا اپنے آپ سے مثال قائم کرو گے بھول جاؤ کسی نے تمہارے ساتھ کچھ کیا ہے, معاف کر دو. اسلام جنگوں سے نہیں پھیلا, فتح مکہ کے بعد جب عام معافی کا اعلان ہوا اس کے بعد اسلام پھیلا ہے, اور ایسا پھیلا ہے کہ پوری دنیا میں پھیلا ہے, پھر صرف جگہوں سے نہیں پھیلا. ہم نے اپنے آپ کو مثال بنا کے اپنے ملک کو اوپر لے کے جانا ہے. 6 مہینے سے ایک صوبے کا وزیراعلیٰ کہہ رہا ہے کہ میرے پہ 1 گھنٹے میں 7 ضلعوں میں ایف آئی آر ہے, اور میں وہاں موجود نہیں ہوں. میری فوٹو دکھا دو, میری ویڈیو دکھا دو,
کسی کے کان پہ جو نہیں رینگ رہی. میں للکار ہوں تو پھر میری باپ پسند نہیں آتی. میں تمہارے باپ کا نوکر ہوں, میں تمہارے باپ کا ملازم ہوں, میں تمہارا مزارہ ہوں, میں ایک پاکستان کا شہری ہوں, میں ایک آزاد انسان ہوں. آپ کو مجھے جواب دینا پڑے گا. آپ مجھے جواب نہیں دیں گے تو میں بولوں گا, میں پوچھوں گا, میں اونچا بولوں گا, میں آواز اونچی کروں گا, میں نکلوں گا. مجھے آئین کہتا ہے. ابھی پرسوں پتہ چلا کہ میں نے ایک ڈی ایس پی کے کرپٹی پہ پسور رکھا ہے, پتہ نہیں بندوق رکھی ہے. میں آپ کو لکھ کے دے رہا ہوں اور بتا رہا ہوں کہ میں نے تو نیلی وردی والا کوئی بندہ دیکھا نہیں ہے. اس پورے راستے میں جاتے ہوئے اور آتے ہوئے میں نے کوئی نیلی وردی نہیں دیکھی ہے اسلام آباد پولیس کی. لیکن میں تمہیں یہ بتا رہا ہوں ڈی ایس پی صاحب, اب میں تمہیں یہ بتا رہا ہوں. اب اس کو کہیں یہ دھمکی ہے, یہ دھمکی نہیں ہے, یہ اصلاح ہے. تم میرے ساتھ ذاتیات کر رہے ہو. جو تمہیں کہہ رہا ہے, جو تم سے کروا رہا ہے, تمہارے سے میں وہ نام بھی اگلواؤں گا اور تمہارے سے میں پوچھوں گا کہ تم نے کسی کہنے پہ نام دیا. تمہیں بتانا پڑے گا. کل میرے کچھ ایم پی اے نے تقریریں کی ہیں, میں نے سنی ہیں وہ تقریریں. میں پورے پاکستان کو یہ پیغام دے رہا ہوں, اصلاح اور سزا. میں نے پہلے دن تقریر سن لو, میں نے کہا تھا جس سپرنٹینڈنٹ جیل نے میرے گرفتار شدہ کسی شخص کو, چاہے وہ میری پارٹی کا ہے یا چاہے میری پارٹی کا نہیں ہے یا چاہے کوئی بھی ہے, اگر قانون توڑ کے جیل سے نکال کر رات کو کسی کے حوالے کیا ہے, سپرنٹینڈنٹ صاحب تمہیں اس کا نام بتانا پڑے گا. تجھے طوطے کی طرح میں بلواؤں گا اور تو نام لے گا, تو نام لے گا. ورنہ اگر سافٹ ویئر اپ ڈیٹ تیرا وہاں سے ہو سکتا ہے اور تیرا سافٹ ویئر اپ ڈیٹ یہاں بھی ہو سکتا ہے. اگر پالیسی سافٹ ویئر اپ ڈیٹ کی ہے تو سافٹ ویئر اپ ڈیٹ ہم بھی کر سکتے ہیں. کوئی شرم, کوئی حیا, کوئی لحاظ, کچھ بھی نہیں بچا, کچھ بھی نہیں بچا. اور جتنا ظرف, جتنا کوئی میں نے اپنے دل میں رکھا ہوا ہے, میں حرفیان کہتا ہوں, میں نے اپنے لیڈر عمران خان کو بھی نہیں بتایا. کیوں؟ کہ میں نہیں چاہتا تھا کہ اس کے دل میں نفرت پیدا ہو. میں نے اپنی بیوی کو نہیں بتایا, میں نے اپنے بچوں کو نہیں بتایا. کیوں؟ کہ نفرت پیدا نہ ہو. نفرت پیدا ہونے سے نقصان کس کا ہے؟ میرے ملک کا ہے, میری نسل کا ہے, میری قوم کا ہے. لیکن اس کو میری کمزوری نہ سمجھا جائے. میرے ظرف کو کمزوری سمجھنے والوں, میرے ظرف کو کمزوری مت سمجھنا. اور کسی کے ظرف کو اسی کمزوری نہ سمجھی جائے. کیونکہ جس دن ہم اپنی طاقت کو یہ سمجھ کر کسی کے اوپر امپوز کریں گے کہ وہ کمزور ہے, تو فرعون نے ہر پیدا ہونے والے بچے کو مار دیا تھا اور مارنا شروع کر دیا تھا. آخر میں انجام کیا ہوا؟ اپنے ہی گھر میں موسیٰ آ گیا. ہمیں موسیٰ بننا پڑے گا. ہمارے کسی نے ذاتیات ہے کسی سے؟ نہ ہمارے کسی سے کوئی اختلاف ہے. لیکن اپنا حق, اپنی آواز, اپنی آزادی, انصاف ہم لے کر رہیں گے. اور جب تک ہم زندہ ہیں ہم لیں گے. جب تک ہمارے منہ میں زبان ہے, جب تک ہمارے اندر خون دوڑ رہا ہے, ہم کرتے رہیں گے. آج ہم کچھ ہوں گے, کل زیادہ ہوں گے. کلیکٹیولی ایز اے قوم ہم نے یہ چیز حاصل کرنی ہے. کیونکہ اگر ہم نے یہ حاصل نہ کی تو ایسی زندگی سے موت بہتر ہے, میں یہ سمجھتا ہوں. سب بار کونسل, پلیز میری ریکویسٹ ہے, اپنی میٹنگ کر کے آپ کہیں. اس صوبے کی عوام کا میں نمائندہ ہوں اس وقت. میرے اوپر ایف آئی آر پہ ثابت کریں, مجھے آپ حوالے کرنا. میں اختیار دے رہا ہوں آپ کو, مجھے آپ حوالے کر دینا, میں خوشی سے جاؤں گا. قرارداد پاس کر کے بھیجیں ان کو کہ ثابت کرو ان ایف آئی آروں میں کس جگہ پہ میں موجود تھا. اور ثابت نہیں کر سکتے ہو تو پھر آ کے اس کا جواب دو. اور میں اب چیلنج کرتا ہوں اس بات پہ کہ آپ اگر پاکستان میں ابھی کام شروع کر رہے ہیں نا, کہ میں پنجاب نہیں جا سکتا, میں سندھ نہیں جا سکتا, میں اسلام آباد نہیں جا سکتا, میں بلوچستان نہیں جا سکتا, تو اگر اب یہ کام شروع کرنے کا آپ کو شوق ہے تو میں چیلنج کرتا ہوں کہ تم جیلی پرچے میں آؤ اور تم مجھے گرفتار کرو. پھر مجھے اللہ تعالیٰ نے بھی حق دیا ہے کہ کوئی تمہارے ساتھ ناجائز کرتا ہے, تمہارے پہ غلط حال اٹھاتا ہے, اس کو جواب دو. انف از انف, بس بہت ہو گیا ہے, بہت ہو گیا ہے. میں سلام پیش کرتا ہوں ہر اس پولیس کے اس شخص کو, ہر اس پولیس کے اس آج اس فورٹ کے شخص کو, ہر میرے اس افسر کو, ہر اہلکار کو جو جا کے اپنی ڈیوٹیاں دے رہا ہے ان علاقوں میں, جن علاقوں میں اس کو یہ پتہ نہیں ہے کہ اس کا اگلا لمحہ وہ زندہ ہوگا یا نہیں ہوگا.
میں تمام شہیدوں کو ان کی فیملیوں کو سلام پیش کرتا ہوں، لیکن ان کو بدنام کون کر رہا ہے؟ غلط پالیسیاں، ان غلط پالیسی والوں کو میں کہتا ہوں کہ ان پہ رحم کھا لو. ہم نے کیا، ہم نے کسی کو کچھ نہیں کہا، ہم نے سوچا. تمہیں سوچ نہیں آتی، تمہیں احساس نہیں ہوتا؟ ان لوگوں کے اوپر رحم کھا لو. اور میں آپ لوگوں سے ریکویسٹ کرتا ہوں، سب سے، پورے صوبے کی عوام سے، کہ ان کا کوئی قصور نہیں ہے، کیونکہ پالیسی بنا ہی نہیں رہے. نام لے کے، نشاندہی کر کے ان کا نام لے کے بتاؤ جو پالیسی بنا رہے ہیں اور جس کی پالیسی وجہ سے ہمیں نقصان ہو رہا ہے. میں نے پہلی ایپیکس کمیٹی کی میٹنگ میں کہا، اگلی میں کہا، پھر جو ایپیکس کمیٹی وہاں پر ہوئی وہاں پر کہا، دوبارہ کہا کہ میری پولیس کا اعتماد ختم ہو چکا ہے، میری عوام کا اعتماد ختم ہو چکا ہے. آپ میرے نوجوان کو، میرے لوگوں کو کہاں لے کے جا رہے ہو؟ خدا کی قسم پرواہ ہی نہیں ہے، میرا خون بہ رہا ہے، پرواہ ہی نہیں ہے. اور میں کہہ رہا ہوں یار، افغانستان کے پاس مجھے وفد بھیجنے دو، بات کرو یار. افغانستان ہمارے پڑوسی ہیں، ایک زبان ہم بولتے ہیں، ہماری 1200 سے زیادہ کلومیٹر کی بارڈر ہے، مجھے ان سے بات کرنے دو. یہ کیا ہو رہا ہے پاکستان میں؟ پرواہ ہی نہیں ہے، کیونکہ خون میرا بہ رہا ہے. میرا خون کیا پانی ہے؟ کیا میرے لوگوں کا خون سفید ہے، لال نہیں ہے کہ پرواہ ہی نہیں آتی آپ کو؟ میں کب تک برداشت کروں گا؟ اب میں اعلان کرتا ہوں یہاں پر، آپ کی اپنی پالیسی ہے تو اپنی پالیسی اپنے گھر میں رکھو. جس پالیسی کی وجہ سے تمہیں پرواہ نہیں ہے اور میرے لوگ مر رہے ہیں، میں خود افغانستان سے بات کروں گا، میں بحیثیت صوبہ بات کروں گا. میں بتا رہا ہوں کہ میں بحیثیت صوبہ وفد بھیج کے ملاقات کروں گا، ان کے ساتھ بیٹھ کے بات کروں گا، اور وہ بات کر کے انشاءاللہ مسئلہ میں حل کروں گا. میں بچاؤں گا یہ زندگیاں، یہ میرے پہ فرض ہے، میں نے اللہ کو جواب دینا ہے اس جہاں. میں نے تمہاری قبر میں نہیں جانا کہ میں اس پہ کمپرومائز کر لوں. میں جواب دے ہوں اس ذات کو جس نے مجھے اس منصب پہ کھڑا کیا ہے، میں جواب دے ہوں اس عوام کو جس نے میری پارٹی کو ووٹ دیا ہے اور اسے یہ منصب ملا ہے، میری پارٹی کے لوگوں کو یا مجھے، میں اسے کبھی کمپرومائز نہیں کروں گا. اچھا لگتا ہے؟ ویری گڈ. نہیں لگتا؟ ویری ویری گڈ. میں کوئی اور، مجھے موقع نہیں ملا کسی انٹریکٹ کرنے کا، کل بھی میٹنگ تھی، آج بھی میٹنگ تھی، تو موقع ملا تو میں نے کہا بتا دوں کہ ویئر آئی اسٹینڈ. آئی ایم گیونگ اے میسج ٹو مائی لیڈر عمران خان ہو از ان جیل، ان لیگلی امپریزنڈ ان جیل، کہ خان صاحب آپ نے جو ہمیں نظریہ دیا ہے، اس قوم کو نظریہ دیا ہے، اس نظریے پہ ہم قائم ہیں، اس سے ہمیں کوئی ہٹا نہیں سکتا، نہ ہمیں کوئی جھگا سکتا ہے. اور میں ریکویسٹ کر رہا ہوں اداروں کو، اپنی اصلاح کر لو، اپنی اصلاح کر لو. آپ کی اصلاح میں پاکستان کا فائدہ ہے، آپ کی اصلاح میں اس قوم کا فائدہ ہے، آپ کی اصلاح میں آپ کا فائدہ ہے. آؤ بیٹھو ہمارے ساتھ. اب تو عمران خان نے کہا بیٹھو بھی نہیں، عمران خان کے ساتھ جا کے بیٹھو. آپ جاؤ عمران خان کے ساتھ جا کے بیٹھو. وہ مجرم جو ہمارے ملک پہ غاصب ہیں، وہ ممالک، وہ دشمن، ان کے بجائے ہم کرسی جنگ لڑ رہے ہیں. ہمارے چیلنجز اور ہیں، ہمارے ٹارگیٹس کچھ اور ہونے چاہیے، ہمارے ایمبیشنز کچھ اور ہونے چاہیے، ہمارے مقاصد اپنی عوام کو اٹھانے کے، ملک کے اٹھانے کے ہونے چاہیے، نہ کہ انا، ضد اور ذاتیات. انشاءاللہ ہم اسے نکالیں گے، اور بحیثیت صوبہ اور بحیثیت قوم نکالیں گے، بحیثیت سیاسی پارٹی نہیں نکالیں گے. آپ کا نظریہ ہے، آپ کا لیڈر ہے، آپ کو مبارک. میرا نظریہ، میرا لیڈر، مجھے مبارک. لیکن قوم، صوبہ، پاکستان، وہ سب کا ایک ہے. انشاءاللہ مل کے ہم نے اس پاکستان کو وہ پاکستان بنانا ہے جس کے لیے ہمارے باجدار نے قربانیاں دیں، جانی اور مالی. اور آج جو ہم یہاں بیٹھے ہیں، آزادی کا سانس لے رہے ہیں، تو وہ ان کی وجہ سے لے رہے ہیں. اور ہماری آزادی ہم سے کوئی چھینے گا؟ ہمارا سکون ہم سے کوئی چھینے گا؟ آپ کی بیٹی، آپ کی بہن، میری بیٹی اور میری بہن ہے، میری بہن اور میری بیٹی، ہم یہ سوچیں گے کہ آپ کی بہن ہے، آپ کی بیٹی ہے، اس دن ہم قوم بن جائیں گے انشاءاللہ. آپ سب کا بہت شکریہ.